وہ مکمل نہ کر سکے, وہ اب 5.5 ہزار ارب کا کس طرح ہدف مکمل کریں گے. 40% جو ہے وہ ریونیو کا ٹارگیٹ انہوں نے بڑھایا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ 40% مہنگائی جو ہے عوام کے لیے وہ بڑھ جائے گی فوری طور پہ. یہ کل تو چھٹی تھی, آج اب سب کو پتہ لگ گیا ہوگا کیا ہو رہا ہے مارکیٹوں میں. یہ تباہی کی نشانی ہے. ملک جو ہے معاشی طور پہ جو ہے غلام بنا دیا گیا ہے, اور جو قومیں معاشی طور پہ غلام بنتی ہیں پھر وہ مکمل طور پہ غلام بن جاتی ہیں. یہ ہو رہا ہمارے ملک کے ساتھ, اور ایک شخص جو ہے جس کا نام عمران خان ہے اپنے اقتدار کے لیے ملک بیچ رہا ہے. اچھا خالد صاحب, اے پی سی اور احتجاجی تحریک موجود ہیں, کمیشن کا آئیڈیا عمران خان صاحب کو خود آیا ہے, نازل ہوا کہیں سے؟ عمران خان کے بڑے آئیڈیا ہیں, وہ تو مرغیوں والا آئیڈیا بھی تھا, وہ مکانوں کا بھی آئیڈیا تھا, وہ کروڑوں نوکریوں کا بھی آئیڈیا تھا. اس کا کون سا آئیڈیا جو ہے مکمل ہوا ہے, یا کون سا آئیڈیا جو ہے وہ سرے چڑھا, کسی کے کہنے پہ بن رہا ہے؟ وہ خود بیوقوف آدمی ہے, ایسی باتیں سوچتا رہتا ہے جو جن کے اوپر عمل درآمد کر اس میں خود نہیں کرنا.